ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਰਾਫੇਲ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਸ਼ੇਅਰਸ ਜਦੋਂ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਹੋਏ ਨੇ, ਰਾਫੇਲ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਤਾਂ ਫਰਾਂਸੀਸੀ ਸਦਰ ਨੇ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜਿਹੜੇ ਪਾਇਲਟ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨਾ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਚੰਗੇ ਤਰਬੀयत याफ्ता रख लेना, साढ़े तैयारियां तो कोई मसला नहीं है। सर तमाम बेस की बेस ही उड़ा दी पाकिस्तान ने। आदमपुर में तो वो ऐसे गया जैसे वो जिन नहीं कहते आदम, वो 143 143 वॉर हेड पाकिस्तान के पास है। फतेह 1 फतेह 2 ये ऐसा नेविगेटेड मिसाइल है जो अपने जीपीएस को एक्यूरेसी के साथ, सर इसकी रेंज 300 किलोमीटर, 400 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर, 900 किलोमीटर। मुझे बताएं अगर मुंबई उड़ाना है आपने आगरा ताजमहल उड़ाना है, अगर आपने अमृतसर उड़ाना है तो दिल्ली मसला ही कोई नहीं का। पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह इस जंग में उन बेसिस को निशाना बनाया, उस लॉजिस्टिक को निशाना बनाया अपने विजनरी वार माइंडसेट के साथ। मैं किस दिन आपको वो मैसेज फॉरवर्ड करूंगा, उसमें गालियां हैं इसलिए मैं सरेआम नहीं बता सकता कि पाकिस्तान ने जब साइबर हमले शुरू किए थे तो पाकिस्तान ने उनका मेन इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो जैम कर दिया, जिसमें मुंबई रेल थी जो बहुत बड़ा नेटवर्क है। यानी कि तुसी अगर सर जी अगर तुसी दिल्ली तो मुंबई जाना है तो ट्रेन चला के भाओ। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के दफ्तर की वेबसाइट 19 घंटे जो है वो ब्लाइंड रही है, हैक रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। नाजरीन, कौम मार्का हक की कामयाबी पर 1 साल मुकम्मल होने पर जश्न क्यों न मनाए। पाक फौज ने वो लाजवाल दास्तान रकम की, वो तारीख रकम की जो पूरी दुनिया को उम्मीद नहीं थी, किसी को गुमान भी नहीं था कि पाक फौज इतना मौसर और बड़ा जो है वो जवाब देना जानती है, एक मुनज़्ज़म तरीके से अपने से बड़े दुश्मन को। जिस तरह हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किया, जाफरी साहब का ये कहना था कि अददी एतबार से, फौज के एतबार से, लॉजिस्टिक के एतबार से कई गुना बड़े दुश्मन को ज़ेर करना ये कोई आसान काम नहीं है। लेकिन पाक फौज ने वो कर दिखाया जिसकी किसी को दुनिया को दूर दूर तक उम्मीद नहीं थी। इवन कि अगर आप इसराइल की बात करें तो इसराइल भी किसी जोम में था, इसराइल भी किसी बड़े ताकत के घुमंड के आप समझ लें कि नशे में था, लेकिन उसके साथ भी जो हुई दुनिया ने देख ली। तो ये एक ऐसी सिमेट्री बनी दुनिया का जिसको कह सकते हैं न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में पाकिस्तान की पोजीशन इंतहाई मुस्तहकम है, इंतहाई मजबूत से मजबूतर होती चली जा रही है। और जहां एक तरफ सिफारती कामयाबी है, उसके साथ साथ दिफाई अस्करी कुव्वत जो है पाकिस्तान की सही मानों में आगे बढ़कर सामने आई है। और यूं लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान ने अपने एशियन टाइगर बनने का जो ख्वाब था, जो देरीना ख्वाब था, उसको आखिरकार हासिल कर लिया है। गो के इकोनॉमिक क्राइसिस हैं, लेकिन ये जंग की वजह से हैं। आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बेहतर होंगी, लेकिन दिफा के मामले में कोई भी पाकिस्तान का दूर दूर तक कोई सानी नहीं है। आज मार्का हक प्रोग्राम सीरीज की दूसरी एपिसोड करेंगे। इसमें हम जायजा लेंगे कि कौन कौन से ऐसे अहदाफ थे जो पाकिस्तान ने हासिल किए, कुछ बातें रह गई थी गुज़िश्ता रोज़, आज उस पर डिस्कस करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान अगर मुस्तकबिल में एक बड़े हमले का जवाब देना चाहे तो पाकिस्तान कैसा जवाब देगा, पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन होंगी। जाफरी साहब कैसे हैं आप? मालिक का एहसान है जो कमज़ोर को ताकतवर पर गालिब कर देता है। क्या बात है। मुझे ये बताएं सर, मार्का हक पूरी कौम आज जो है 2 दिन से कुछ ज़्यादा, क्योंकि 10 तारीख को ये ख़त्म हो गया था, तो कौम एक जश्न की हालत में है। मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के लोग जो हैं वो बैनर्स उन्होंने उठाए हुए थे, रैलियाँ चल रही हैं, इसके साथ साथ मुख्तलिफ महकमों में केक काटे गए। तो ये एक ऐसी एलिमेंट है, एक फातिहाना एलिमेंट है जो कि हमेशा पाक फ़ौज ने इस पर मोहर सबत कर दी है। मेरा ये सवाल है कि इन हालात में इंडिया की जानिब से सरहद पार हमें बहुत सी बातें सुनने को मिल रही हैं, जैसा कि उनके एयर चीफ ने एक गीदड़ बपकी दी, मोदी साहब ने ऑपरेशन ये जो सिंदूर है इसको तंदूर बनाने का इतराफ़ तो बड़ी दफ़ा कर लिया है कि ये हमारे साथ गलत हुआ, लेकिन इसके साथ साथ वो गीदड़ बपकियों से बाज नहीं आ रहे। क्या सर वो आएंगे, कभी भी नहीं आएंगे। देखिए पहली बात तो ये है कि जश्न वो मनाते हैं जो फातेह होते हैं। अगर भारत फातेह होता तो वहां भी आज जश्न मनाए जा रहे होते। उधर जश्न क्यों नहीं है? एक भी जश्न नहीं नजर आएगा आपको, कोई तकरीब नहीं है। वहाँ तो मस्जिदों पे हमले हो रहे हैं, मुसलमानों को काटा जा रहा है। और आपको क्या क्या बताऊं, तलवारों की एक हजारों तलवारों से भरी हुई एक फैक्ट्री पकड़ी गई है जो मंदिर के साथ अटैच थी। 90,000 वोट काट दिया उन्होंने। वो और चक्रों में पड़े हुए हैं, उनको छोड़े। हम अपने एनालिसिस हार्ड फैक्ट्स की बात करते हैं। चलें थोड़ी देर के लिए उनकी मान लेते हैं। तो अगर मैं जंग की कॉस्ट की बात करूं
تو جو اس آپریشن سندور پہ جو کاسٹ آئی انڈیا کی وہ آئی 407.75 ملین $US. یہ بنتے ہیں تقریباً ان کے کوئی 3400 کروڑ روپے کے قریب بنتے ہیں. 33,400 کروڑ انڈین روپیز. پاکستانی کر لو ضربے ڈبل کر لو 3 کر لو. وہ آپ کر لو. نہیں میں بھی نہیں کر رہا سر, اتنا ٹائم ہی نہیں گا. اچھا فوراً اس کے بعد انہیں 500 سے 700 ملین جنگ کے شروع ہوتے ہی انہیں 500 سے 700 کروڑ ناٹ ملین 500 سے 700 انڈین کروڑ روپیز انہیں فوری لاجسٹک کی مد میں خرچ کرنا پڑا ہے. انہوں نے رکھا ہوا تھا 50,000 کروڑ اپنا بجٹ جنگ کے لیے. پاکستان سے غریب ملک ہے نا. جی جی کنا رکھا سی انہوں نے 50,000 کروڑ. لیکن جوہری صاحب گل یہ سر جی 50,000 کروڑ کے علاوہ میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ پاکستان کے پاس بھی دفاعی اعتبار سے کوئی میں آپ کو وہ بھی بتاتا ہوں. ابھی 50,000 کروڑ انہوں نے جنگ کے لیے رکھا تھا. اور جو پاکستان نے جب حملے کیے ہیں نا یہی مارکا اوپر سے لے کے جی میں ڈرل مشین نال نہیں سراخ کری دے ایک جگہ تے ٹک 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 ایسے پاکستان نے ان کے ساتھ کیا ہے. اور اس کے بعد انہیں فوری طور پہ جو خرچنے پڑ گئے ہیں نا سر وہ 4.8 ملین یعنی وہ تقریباً کو 48,000 کروڑ 48,000 کروڑ جڑا نا انہوں دا وہ سر انہیں میزائلز کی سٹاک پائلز کی مد میں خرچ کرنا پڑ گیا فوری طور پہ اس کو ریوائیو کرنے کے لیے. جو ان کا نقصان ہوا ہے جو تھوڑے بم مارے نے پاکستان نے وہ جو ان کے جو میزائل سٹاک پائل اڑائے ہیں وہ بھی اڑائے ہیں اس لیے خریدے ہیں. اصل میں زیادہ سر اس کی کمر ٹوٹی جو برہموس میزائل کے لانچنگ پیڈز کو لے کر اور جو لانچنگ پیڈ اور جو ان کا سٹوریج تھا جہاں پہ برہموس میزائل بندے سی جعفری صاحب جتنے بندے سی ہم نے وہ فیکٹری اڑا دی نا. وہ فیکٹری دوبارہ اس کو اپنے لوڈ کو پورا کرنے کے لیے نقصان کو پورا کرنے کے لیے فوری طور پر 48,000 کروڑ روپیہ خرچ کرنا پڑا ہے انڈین گورنمنٹ کو. وہ 50,000 جڑا رکھا سی نا وہ برہموس سے ہی لگ گیا 48,000. اچھا ابھی اس پہ آئیں گے رافیل پہ بھی آئیں گے. رافیل کے خرچے میں آپ کو بتاتا ہوں سر جی بسم اللہ. نہیں آپ یہ کمپلیٹ کریں. اچھا وہ یہ اب دیکھیں یہ آ گئی اکانومی کے حساب سے پاکستان کا لگا 1.5 بلین. کتنا $1.5 ارب US. وہ کور بھی گنا گا لیا پاکستان. وہ ایک علیحدہ بات ہے وہ میں آپ کو پھر کس دن سٹوری سناؤں گا. دیکھیں جو یہ وار ہوئی ہے نا اس میں یورپ امریکہ ورسز چائنا ٹیکنالوجی وار تھی. اس میں چائنا کی ٹیکنالوجی نے یورپ اور امریکہ کی ٹیکنالوجی کو ہرا دیا ہے. سمپل پوری دنیا کے سامنے روزے روشن کی طرح ہے آپ. تو اب بکنی چائنیز ٹیکنالوجی ہے. اس کا مطلب ہے تاڑے کو تو شو روم ہے. یس آپ کے پاس آپ نے جو جنگ لڑی ہے یہ شو روم ہے آپ کا. سر ہم نے جس طرح JF-17 تھنڈر کے J-10 کے ہم نے جو شیئرز بڑھائے ہیں راتوں رات شیئرز کو اٹھا کے اوپر لے گئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نہیں کہتے ہوتے لیکن سر جی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان کے ڈسٹریبیوٹر ہیں. ہم ان کے ڈسٹریبیوٹر ہیں سر. ہمارے پاس JF-17 تھنڈر یوز ہوا J-10 یوز ہوا F-17 یوز ہوا. میں بھی وہی دس رہے ہیں سر. تسی یہ دیکھو کہ رافیل کمپنی دے شیئرز جدو کریش ہوئے نے رافیل کمپنی دے مالک نے تو فرانسیسی صدر نے مودی نے کال کی تھی. انہوں نے کہا یار خدا دا واسطہ ہے جڑے پائلٹ رکھ رہے نا اج تو بعد کچھ چنگے تربیت یافتہ رکھ لینا ساڈے تیاریاں تے کوئی مسئلہ نہیں ہے. سر ٹرمپ تان پتہ نا بکواس کر دیندا ہر جگہ تے. سوری میں نے بکواس کا ویڈیو حذف کر دیں. ویڈیو حذف کر دیجئے. نہیں حذف ہونا ہونا کوئی نہیں ہے. انسنسرڈ پروگرام ہے یہ پروگرام ایسے جائے گا لیکن اس کو ہم ایک معذرت کر رہے ہیں کہ کرنا نہیں چاہیے. جس کے منہ میں جو آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے. اس نے فرانسیسی صدر کو کہہ دیا تھا یار اب تم نے اپنا کوئی نظام صحیح کرنا ہے نا تو یہ طیارے پاکستان کو فری میں دو وہ جنگ لڑے اس کی طرف. اس نے مذاق کیا تھا تو یہ تو ایک علیحدہ چیز ہے. اب پاکستان نے اس کے جواب میں ان کی تمام تر فوجی تنصیبات جو اہم تنصیبات تھیں ان کے علاوہ ادم بیس پہ ادم مچا دیا پاکستان نے. جی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پٹھان کوٹ تمام بیس کی بیس ہی اڑا دی پاکستان نے. آدم پور میں تو وہ ایسے گیا جیسے وہ جن نہیں کہتے آدم وہ والا حساب ہو گیا تھا وہاں پہ. S-400 کی بیٹریز یہ جتنا ان کا نقصان ہوا نا سر یہ سارا صرف نقصان بھرنا جو ہے نا ان کو وہ جو اتنے پیسے انہوں نے رکھے تھے وہ اور اب ان کی فوج مانگ رہی ہے اور تو گورنمنٹ جو ہے وہ اب ہاتھ کھڑے کر رہی ہے ان کی کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو اب ان کا جو سچویشن ہے وہ پاکستان سے اتنے خوف زدہ اور ڈرے ہوئے ہیں کہ گیدڑ ببکیوں کے علاوہ ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے. دیکھیں آج وہ ایک
ایرانی آفیشلز نے بڑی خوبصورت بات کی, بلکہ پزشکیان صاحب نے, انہوں نے کہا اگر شیر دانت نکال رہا ہو تو یہ مت سمجھے کہ وہ مسکرا رہا ہے, سمجھے. تو یہ ایسی ہی سچویشن ان کے ساتھ بھی ہے, کیونکہ ہم تو بس اسی طرح فقیر لوگوں کا پاکستانی, ابھی ان کا وہ جو شپ ہم ابھی مدد کر کے دیکھیں ہم نے مدد کی ہے جذبہ خیر سگالی کے تحت. ہم نے ہمارا جذبہ دیکھیں کہ ممبئی پورٹ سے کال موصول ہوتی ہے, ممبئی سے کال, اب دیکھیں اصل میں سیکوینس یہ بنا تھا جب یہ جہاز ڈوب سکتا تھا, جس کا انجن بند ہو گیا تھا, جنریٹر بند ہو گیا تھا, کھانا نہیں کھا سکتا خان نو, انہوں نے فون کیتا ممبئی. سر سنو, انہوں نے ممبئی فون کیتا, انہوں نے کہا پائے نا سانو آن لگے ٹائم لگے گا, تہاڈا جہاز ڈوب سکتا ہے, کال مارو پاکستان نو. کشمیر شپ کشمیر کروز جڑا نا وہ تہاڈے مٹر گش کر رہے, اودے نال ریکویسٹ کر دو کی کہیدا بھلا پنجابی تھوک کے چٹنا سر کی, بالکل تھوک کے چٹنا یہ کیا انہوں نے. ابھی دیکھیں ہم نے جو ان کی تنصیبات اڑائی ہیں نا, وہ تو ایک علیحدہ تقریباً 26 مقامات تھے جہاں پاکستان نے حملے کیے تھے, اور ان حملوں کے نتیجے میں جو نقصان ہوا ہے وہ علیحدہ سے اس کو کاؤنٹ کر کے میں آپ کو اس کے فگرز بھی دے دوں گا. اب بات یہ ہے کہ اب آ جاتے ہیں نیوکلیئر والی جگہ پہ. سب سے بڑا خطرہ یہی تھے نا, دونوں نیوکلیئر سٹیٹ ہیں, اور یہ پاگل پن ہوگا سر اگر تو میں ایٹامک وار چھڑ گئی تو پوری دنیا ختم ہو جائے گی. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں تو انالیسس پیش کر رہا ہوں نا. ٹرمپ بھی کہہ رہا تھا نا نیوکلیئر وار رکوائی ہے, میں نے کیوں ڈھک دے, مجھے بھی بتانا, اس نے کہا تھا. یہ ویور ہمارے ہیں جو ان کو ملنی چاہیے. اگر یہ وار ہوئی تو جو لوگ وار کے نتیجے میں مریں گے 2 کروڑ آدمی بھوک سے مر جائے گا اس کے بعد. ٹھیک ہے, 2 کروڑ کم از کم بھوک سے مر جائے گا. نہیں جعفری صاحب کی پہ گل کر دیو, یہ کرب ہوتے تو ندی آبادی ہے سر, جو دھماکے میں مریں گے وہ مریں گے سر جی. وہ پوری دیکھیں میری بات سنیں, 143 وار ہیڈ پاکستان کے پاس ہیں, ان کے ایک محتاط اندازے کے مطابق. سر 178 نہیں کی ہو گیا, جان دو جعفری صاحب. اچھا, اب ساڈے وار ہیڈ زیادہ نے. نہیں, آپ کے پاس جو ایج ہے میں بتاتا ہوں آپ کو, پاکستان کے پاس کیا ایج ہے. بھارت جو ہے نا, اس نے وہ NPT جو ہے, AIEA اٹامک انرجی کمیشن جو ہے, ان کی ٹریٹی سائن کی ہوئی ہے. اس ٹریٹی سائن کرنے والے ملکوں میں بھارت ان ملکوں میں ہے جنہوں نے یہ لکھ کے دیا ہوا ہے نو فرسٹ یوز سائن. پاکستان نے نہیں کیتا, پاکستان کرے گا بھی نہیں. نہیں میں تو نہیں کہہ رہا, میں نے تو فیکٹ بتایا آپ کو کہ نہیں کیا ہوا. تو پاکستان کے پاس یہ ایج ہے کہ اس سے زیادہ پابند نہیں ہے, پاکستان کے پہلے نہیں چلا سکتا. پاکستان کے پاس شارٹ رینج میزائلوں کی بھرمار ہے جو پاکستان کو زیادہ اس حوالے سے ممتاز کرتی ہے, جیسا کہ الفتح میزائل جو ہے نا, فتح 1 فتح 2, یہ ایسا نیویگیٹڈ میزائل ہے جو اپنے GPS کو ایکیوریسی کے ساتھ, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ راستہ بھی بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے, ریڈار میں نہیں آتا. سر اس کی رینج 300 کلومیٹر, 400 کلومیٹر, 1000 کلومیٹر, 900 کلومیٹر. مجھے بتائیں اگر ممبئی اڑانا ہے آپ نے آگرہ تاج محل اڑانا ہے, اگر آپ نے امرتسر اڑانا ہے, تو ڈیلی مسئلہ ہی کوئی نہیں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. سر پاکستان کی دفاعی صلاحیت بہت بڑھ کر ہے. میں آپ کو امپورٹنٹ بات بتانے کا تھا جعفری صاحب, اس مارکہ حق میں آج کے دن ہی پاکستان نے ٹارگٹ جو کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا ایک وقت میں سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی ہوتی تھی, چکوٹی سیکٹر سے لے کے نیچے تک سیالکوٹ ورکنگ باؤنڈری تک انڈیا بلا اشتعال فائرنگ کرتا تھا. اسی کوئی واقعہ سنے ہم دوبارہ نہیں تو تسی سنو گے بھی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لاجسٹک سپورٹ ملتی تھی نا آرٹلری کی ان بیسز سے, ان کیمپ سے یا ان سیکٹر سے, پاکستان نے الحمدللہ اس جنگ میں ان بیسز کو نشانہ بنایا, اس لاجسٹک کو نشانہ بنایا اپنے ویژنری وار مائنڈ سیٹ کے ساتھ. یہ بہت بڑی بات ہے. سر وہاں ایک میجر صاحب تھے, میجر میسم صاحب, ان کی وہاں تعیناتی تھی. ان کے والد صاحب بھی ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں, تو وہ وہاں کشمیر میں تعیناتی تھی. میں کس دن آپ کو وہ میسج فارورڈ کروں گا, اس میں گالیاں ہیں اس لیے میں سریعام نہیں بتا سکتا, لیکن اس نے کہا ہم نے وہ اشر کیا ہے کہ آپ کو بتا نہیں سکتے کہ انہیں چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی, باقاعدہ میسج پڑے ہوئے ہیں. سر جی میں آپ کو بتا دوں, ایک سیکنڈ جعفری صاحب, راجوڑی, پونچھ, نیوگام, بارہمولہ, اننتپورہ, نگوٹا, 26 نہیں, یہ میں آپ کو اسپیسیفک ریجن کی بتا رہا ہوں. آپ اکثر جب خبریں سنتے تھے, جب اکثر آپ کے یہ مائنڈ میں خبر آتی تھی, ٹکر آ جاتے تھے, بھارت نے بلا اشتعال فائرنگ شروع کر دی, گولہ باری کا استعمال, پاکستان کی جواب سے دشمن کی توپیں خاموش. اور سر جی توپیں ہمیشہ لیے خاموش ہو گئی ہیں جعفری صاحب. پاکستان نے اس جنگ میں اسٹریٹجیکلی کمال مہارت کا مظاہرہ کیا اور ان کا منہ بند کر دیا. اب میں آپ کو ایک اور سائبر وار پہ لے کے آتا ہوں. سائبر وار میں دیکھیں پاکستان نے 1.5 ملین حملے کیے, کتنے 15 لاکھ حملے, اور ان میں سے سینکڑوں کامیاب ہوئے. یہ فوجی, سرکاری, نیم فوجی تنصیبات پہ
कम्युनिकेशन। रेलवे नहीं छड़िया, मुंबई रेलवे नेटवर्क में जाम करता सी फड़ के। सबसे बड़ी बात अच्छा, बहुत से लोगों को ये अभी पता नहीं है कि पाकिस्तान ने जब साइबर हमले शुरू किए थे तो पाकिस्तान ने उनका मेन इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो जैम कर दिया था, जिसमें मुंबई रेल थी जो बहुत बड़ा नेटवर्क है। यानी कि तुसी अगर सर जी अगर तुसी दिल्ली तो मुंबई जाना है तो ट्रेन चला के भाओ तुसी। सर नहीं, उसके अलावा सुने, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के दफ्तर की वेबसाइट 19 घंटे जो है वो ब्लाइंड रही है, हैक रही है उस दिन। ठीक है जी, ये हमला किया था साइबर, हमारी एक जो है फोर्स की एक साइबर टीम है APT 36। इसको आमतौर पे जो 13 वेबसाइट थी, मैं आपको बता दूं 13 हुकूमती वेबसाइट थी जो पाकिस्तान हुकूमत आर्मी ने मनोहर प्रकार हैक करनी थी। मनोहर प्रकार इंस्टीट्यूट ऑफ डिफेंस स्टडीज, आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट, ठीक है, आर्मी नर्सिंग कॉलेज की वेबसाइट थी, डिफेंस एप्स जो हैं। इसके अलावा ना पाकिस्तानी जो ये जो इनको कहते हैं ट्रांसपेरेंट ट्राइब, इस जो मैंने आपको नाम बताया APT 36, ये फोर्स है, साइबर फोर्स है पाकिस्तान की। इन्होंने ना एक सॉफ्टवेयर है रैट, इसको बोलते हैं रिमोट एक्सेस ट्रोजन। ये आप छोड़ दे तो आप उनके सारे इख्तियार आपके पास आ जाते हैं। इसीलिए आपने सारी तस्वीरें भी देखी उनके फौजी जर्नलों की बैठे हुए, टोटल एक्सेस लेके फिर किया क्या है, पाकिस्तान ने डिसइंफॉर्मेशन फैलाई वहां पे। आपको पता है ये वॉर टेक्निक्स होती है। लेकिन पाकिस्तान की उसको डिसइंफॉर्मेशन की बजाय उसको वर्ड दूसरा कोई और यूज कर लो। सर नहीं वर्ड चेंज कर लो सर। डिसइंफॉर्मेशन साडा का सर, ये वार का फार्मूला है, पाकिस्तान हथियार है। आपकी बात दुरुस्त है, डिसइंफॉर्मेशन हथियार है। नहीं, डिसइंफॉर्मेशन दा फिक्रा कोई और करो, पाक फौज दा डिसइंफॉर्मेशन का कोई ताल्लुक नहीं। माजरा जाफरी साहब नहीं, हाफिज साहब की जंगी हिकमत अमली तमाम आलमी असूलों के मुताबिक है। जाफरी साहब नहीं, डिसइंफॉर्मेशन नहीं, एदा फिक्रा कोई और चेंज करो, चेंज कर लो, प्रोपेगेंडा वॉर कर लो, प्रोपेगेंडा वॉर दा तोड़ कर लो। आपको याद है जहाज आए थे ऐसे उड़ते हुए दिखाए थे, बेस पे फायरिंग हो रही है, ऐसे बच के लोगों ने क्या बात है पाकिस्तानी, वो तो वाकई नहीं हुआ था, वो सारा AI जनरेटेड था। तो ये ना पब्लिक माइंड पर असर छोड़ने के लिए ऐसे ईरान भी कर रहा है वॉर में बहुत सारी ऐसी चीजें, तो प्रोपेगेंडा नहीं। देखिए सर, पाकिस्तान की हर हिकमत अमली के पीछे जंगी कवानीन की पासदारी थी। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ जाफर साहब, एक मिसाल। पाकिस्तानी फोर्सेस को जब पता चला था कि इंडियन फोर्सेस कराची पोर्ट पे कोई मंसूबा बना रही हैं, तो तुहानू पता साडे भाई लोगों ने की कीता सी? गैस करो की कीता सी? असी मुंबई एयरपोर्ट बंद करता सी। जाफरी साहब, मुंबई एयरपोर्ट बंद कर दिया था ऑन ग्राउंड, एक भी जहाज वहां पे नहीं उड़ा, हजारों परवाजें लैंड करती हैं। पाक फौज ने, क्योंकि जब इनको सर्विलेंस मिला कि यहां से जेट त्यारे उड़ान भरेंगे, पाक फौज ने मुंबई एयरपोर्ट जैम करता, उन्होंने सर्वर हैक करके बंद करता। ते मजे किन्ने लेने जंग दे पता था साइबर वॉर में उन्होंने कि इंडियन साइड पे जाके लिखा कि भाई अगर जंग करनी, मजे की ले रहे हैं पाकिस्तानी, देखे भाई अगर जंग करनी है ना तो 9 बजे शुरू करनी है, 9:15 बजे गैस चली जाती है, बड़ा मुश्किल हो जाता है। और सर जी वो तो मुबारकबादें भी हमने दे दी थी सर, वो मुबारकबादें इसलिए दी लाहौर पोर्ट पे सर, एक ने लिखा जाके उनकी आर्मी की वेबसाइट पे, एनी गर्मी जंग रख ली, एनी गर्मी तवलीमा नहीं रख दे, इस तरह की बातें जाके उनके वो लिखी हैं। अच्छा चलो टाइम काटेगा, इन्फॉर्मेशन तो बहुत ज्यादा देती हो, ਤੁਸੀਂ पर्ची लैके घूम रहे सी कि एक ब्रेकिंग न्यूज़ सी, मैंने भी पता चलिया कि कोई ब्रेकिंग देने लगे हो। क्या खबर थी जो आप फोन पे खुसर फुसर कर रहे थे और मैं सुन रहा था, मैं कहा जाफरी साहब लगता कोई बड़ी खबर काट रहे हैं। सर वो खबर दो पहले साडे नाज़रीन। सर वो ऐसे है कि आज मार्का हक की पूरे मुल्क में ही तकरीबात हो रही जी है। एक्सपो सेंटर लाहौर में भी तकरीबात हो रही थी, जहां मरियम औरंगजेब साहिबा और दूसरे आला हुकूमती शख्सियत मौजूद थी, के अलावा सिविल और अस्करी क़यादत भी थी, नेवल भी वहां थे, कोर कमांडर भी वहां थे। तो वहां से सुबह 2 9 उम्र लड़के पकड़े गए हैं, जिनके ना शनाख्ती कार्ड है, ना उनको कोई जानता है वहां पे, ना वो रात से वहां पे बैठे हुए थे, क्योंकि वहां तो एंट्री बड़ी मुश्किल है जहां उन्होंने जाना। रात से वहां बैठे हुए थे, पार्क में उन्होंने वहां गुजारी, फिर वो कुछ लाते थे खा के, फिर कोने पे बैठ जाते थे, रात से बैठे हुए थे। दोनों अफगानी टाइप, गोरे चिट्टे हैं, अफगानी टाइप है। आईडी उनका कुछ नहीं मिल सका। वो एक खाकरोब ने देखा है जो सुबह ड्यूटी पे आया, तो खाकरोब भी एजेंसी नहीं होना सर? सर मैं नहीं बता, खाकरोब ने बताया इंतजामिया को, इंतजामिया ने पुलिस को, तो फिर हसास इदारे आ गए, एजेंसियां आ गई। उसकी वजह है कि शाम दोपहर को
چند گھنٹے بعد وہاں کور کمانڈر سمیت بڑی اعلیٰ سیاسی عسکری قیادت نے آنا آنا یہ تھا، تو ہائی پروفائل تو ایونٹ تھا. وہاں سے ان کو وہ پکڑ کے لے گئے ہیں، وہ انڈر انویسٹیگیشن ہے. اب پتہ نہیں یہ اس کے پیچھے کوئی دہشت گردی کی سازش ہے یا یہ اتفاق ہے. جعفری صاحب جیسی مرضی دہشت گردی ہو، اوپر سے آؤ، نیچے سے آؤ، دائیں سے آؤ، بائیں سے آؤ، چھوڑیں گے تو ہم تمہیں نہیں. یہ پاک فوج کا اعلان ہے، چاہے بھارتی ہو، فتنہ پرست ہو، فتنہ الخوارج ہو، فتنہ الہندوستان ہو، کسی کی بھی بچت نہیں ہونے والی. افغانی جتنا مرضی شر پھیلانے کی کوشش کریں، کوئی نہیں بچ پائے گا. پاک فوج نے یہ ثابت کیا ان ایام میں، ان جنگ کے ایام میں. پاک فوج نے کلیئر کر دیا، حساب کتاب سارا کلیئر کر دیا، پتہ صاف کر دیا کہ بھائی تم جہاں سے مرضی آؤ گے، تمہیں اتنا ماریں گے، تم یاد رکھو گے کہ تمہارا کس قوم کی بہادر فوج سے پالا پڑا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.